कुरान पाक को तर्जमा के साथ सुनने के लिए हमारे चैनल रफ़ी अकरम ऑफिशियल से जुड़ें और पास में दिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारे चैनल के आने वाले हर वीडियो को पूरे फुल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا ہے قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق تم فرماؤ میں اس کی پناہ لیتا ہوں جو صبح کا پیدا کرنے والا ہے اس کی سب مخلوق کی شر سے ومن شر غاسق اذا وقب اور اندھیری ڈالنے والے کے شر سے جب وہ ڈوبے وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ اور ان عورتوں کے شر سے جو گرہوں میں پھونکتی ہیں وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ اور حسد والے کے شر سے جب وہ مجھ سے جلے صدق اللہ العظیم